कि हमारे ऊपर ये जो अज़ाब है हंगामी दौरों के साथ अमली तौर पर इक़दाम भी करें। नाज़रीन, प्रोग्राम रिपोर्टर्स डायरी के साथ मैं हूं जहांगीर अशरफ। आज हम बात करेंगे ख़ुसूसी बच्चों की तालीम के हवाले से कितनी फ़ैसिलिटीज़ मौजूद हैं, कितने बच्चे तालीमी अदारों में जा रहे हैं और जो वालिदैन अपने बच्चों को किसी माजूरी की वजह से घरों में बिठा लेते हैं, उनके लिए महकमा स्पेशल एजुकेशन क्या काम कर रहा है उनको तालीमी अदारों में लाने के हवाले से। इसमें हम बात करेंगे मुख्तलिफ़ तालीमी माहिरीन से और स्पेशल बच्चों से। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे बच्चों के हवाले से, और वो बच्चे जो कि ख़ुसूसी बच्चे हैं जिनको मुख्तलिफ़ तालीमी इदारों में पढ़ा लिखा कर इस माशरे में अपने पाँव पर खड़ा होने के काबिल बनाया जा रहा है। आम तौर पर हमारे माशरे में जो ख़ुसूसी बच्चे होते हैं उनको फ़ैमिलीज़ भी बोझ समझती हैं और उनको घर के एक कोने में या घर में ही बैठा दिया जाता है और उनकी पढ़ाई के हवाले से या दीगर उनको अपने पाँव पर खड़ा करने के हवाले से कोई भी ज़्यादा जो उनको प्रमोट है वो नहीं किया जाता। इस हवाले से बहुत सारे ऐसे तालीमी इदारे हैं जो कि खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं, जिसमें 17 गवर्नमेंट के इदारे हैं जो कि स्पेशल बच्चों को डील कर रहे हैं, उनको पढ़ा रहे हैं, जबकि 10 के करीब प्राइवेट सेक्टर के तालीमी इदारे भी ख़ुसूसी बच्चों पर काम कर रहे हैं और इनको अपने पाँव पर खड़ा होना सिखा रहे हैं। इसी तरह के एक इदारे में हम यहाँ पर मौजूद हैं। बच्चे मौजूद हैं यहाँ पर जो कि डिसेबल हैं, लेकिन उनको असातिज़ा ने सिखा कर, पढ़ा कर, लिखा कर इस काबिल बनाया है कि वो कुछ ना कुछ कर सकें। स्टूडेंट हमारे साथ एक मौजूद हैं, तालिबा जो कि डिसेबल है लेकिन वो पेंटिंग इतना अच्छा कर रही हैं और मुस्तकबिल में भी चाहती हैं कि वो आर्टिस्ट बनेंगी। उनसे हम बात करेंगे। बेटा, आप बताएं क्या नाम है आपका, किस क्लास में पढ़ती हैं? अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम महानूर है। मैं क्लास 8 में पढ़ती हूँ। मेरे स्कूल का नाम सईदा खातून जन्नत है। ये बहुत अच्छा स्कूल है। इसमें बहुत चीज़ें सिखाई जाती है। कंप्यूटर क्लास होती है, स्टिचिंग क्लास होती है, ड्राइंग क्लास होती है और बहुत चीज़ें जो होती हैं वो सिखाया जाता है। और स्कूल में लिफ्ट भी लगी हुई है। यहाँ बच्चे साइंस से लेकर ऊपर जा पहुँच सकते हैं। और मुझे बेटा ये बताएं कि आप कितना अरसा से यहाँ पे पढ़ रही हो, इससे पहले किसी और स्कूल में जाती थी आप या नहीं, और जब से आप तालीम हासिल कर रही हो क्या फ़र्क, आपको क्या चेंज नज़र आया खुद में? मैं जब 4 में थी, जब मैं स्कूल में आई थी, मेरा 8 साल हो गए स्कूल में आए हुए। बहुत दिन आई हुई, यहाँ पे आई हूँ और थोड़ा बेहतर भी हुआ है। और यहाँ पे लोग बहुत चीज़ें सिखाते हैं, ड्राइंग सिखाते हैं और कार्ड सिखाते, कैसे कटिंग करते हैं, कैसे सिखाते हैं। और मुझे बहुत शौक़ है ड्राइंग बनाने का। और मैं कहती हूँ इंशाल्लाह मुझे आर्टिस्ट बनूँ, मैं बड़े के आर्टिस्ट बनूँ और मैं आर्टिस्ट टीचर बनूँ जो मैं लोगों को सिखाऊँ, लोग मेरे पास सीखने के लिए उनको भी सिखाऊँ, ये मैं चाहती हूँ। अच्छा ये बताएं कि आपके और भी कोई बहन भाई डिसेबल है या आप अकेली हैं? मैं सबसे अकेली हूँ और मेरे बहन में कोई बहन भाई ऐसा कोई नहीं है। और मैं घर सबसे बड़ी मैं आई हूँ, बाकी सब बहन भाई छोटे हैं। तो अभी आप पेंटिंग करती हो, हमें पेंटिंग वगैरह दिखाओ अपनी थोड़ी सी, कोई क्या क्या पेंट करती हो और आप मुस्तकबिल में भी आर्टिस्ट ही बनना चाहती हो? जी मैं पेंटिंग करती हूँ। पहले मैं स्केच ड्रा खुद करती हूँ, फिर पेंसिल ड्रा करती हूँ, फिर मैं पेंटर फेरती, फिर कलर करती हूँ। जी अरे मैंने बनाई है और फिर मैंने ये बनाया और ये बनाया मैंने बनाई है और ये वाला। जी बिल्कुल, बहुत ही खूबसूरत पेंटिंग बना रही हैं। यकीनी तौर पर असातिज़ा की मेहनत है कि वो बच्चे जिनको घरों में बिठा दिया जाता है और बिल्कुल उन पर तवज्जो नहीं दी जाती, उन पर ज़रा सी तवज्जो दी जाए तो यकीनी तौर पर इनको भी जो मुआशरे का अहम फ़र्द जो है बनाया जा सकता है। टीचर्स मौजूद हैं, उनसे हम जानेंगे कि उनका एक्सपीरियंस क्या है इस हवाले से। 1 बाय 1 उनसे बात करेंगे कि किस तरह से वो बच्चों पर तवज्जो देती हैं, किस तरह से बच्चों को निखारा जाता है और किस तरह से बच्चों का टैलेंट जो है उनमें वो सामने लाया जाता है। आप बताएँ स्पेशल बच्चों के हवाले से क्या एक्सपीरियंस है आपका, स्पेशल बच्चों को ट्रीट करने के हवाले से? आम तौर पर हमारे वालिदैन भी कोशिश करते हैं कि जो स्पेशल बच्चे हैं उनको घरों में बिठाकर सिर्फ अपनी नज़र के सामने रखा जाए। तालीमी इदारों के हवाले से क्या कहते हैं कि उनको तालीमी इदारों में लाना और उस पर टीचर्स फिर तवज्जो देते हैं, क्या एक्सपीरियंस है आपका? जी सर, बिल्कुल मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमारे जहाँ जो एक रुझान है कि ये जो नॉर्मल बच्चों से बिल्कुल ये कहना हम
کہہ سکتے ہیں کہ جو نارمل بچے مین اسٹریم میں اسکولوں میں پڑھتے ہیں ان سے تھوڑے سے پیچھے ہیں، لیکن یہ کہنا بالکل غلط ہوگا کہ یہ ان سے سیکھنے کی ایبلٹیز ان میں کم ہیں، یہ بالکل غلط ہوگا۔ تو ان کو ہم بچوں کو پڑھا نہیں سکتے، جس طرح مین اسٹریم میں بچے تھیوری پڑھتے ہیں ویسے ہم پڑھا نہیں سکتے، تو لیکن ان کو ہم ٹرین ضرور کر سکتے ہیں۔ اور یہ جیسے بچی نے پینٹنگ دکھائی ہے، اس طرح سے ہم ان کو ٹرین کر کے تھوڑی سی ان کو گائیڈ لائن دے کے، تو یہ بچے نارمل بچوں سے بالکل کم نہیں ہیں۔ تو ان شاء اللہ تعالیٰ یہ بھی ہمارے ملک کو، ہمارے پاکستان کو ان شاء اللہ تعالیٰ ترقی کی راہ میں گامزن کرنے کے لیے ہمارا جو ہے ہاتھ جو شانہ بشانہ کھڑے ہو سکتے ہیں۔ تو اس لیے ان کو ٹریننگ کی ضرورت ہے، اور تھوڑی سی آگاہی والدین کی، اور ہمارے معاشرے میں یہ کہ جو کچھ سلو لرنرز ہوتے ہیں یا یہ بچے کچھ ایسے ہوتے ہیں جو ٹک کے نہیں بیٹھتے، ان کے بارے میں تھوڑی سی آگاہی ملے تو ہم، میرا نہیں خیال کہ ہم کچھ بھی مطلب کہ لوس میں ہیں، یہ ان شاء اللہ تعالیٰ بہت اچھا کر سکتے ہیں اور آگے بڑھ سکتے ہیں۔ یقینی طور پر بچوں کو اگر ٹرین کیا جائے، گائیڈ کیا جائے، انہیں پڑھایا جائے تو وہ بہتر طور پر پرفارم کر سکتے ہیں۔ اور بھی ٹیچرز موجود ہیں، آپ بتائیں آپ کس طرح کے بچوں کو ڈیل کرتی ہیں، اور کون کون سی ڈسیبلٹیز کے بچے آپ کے پاس آتے ہیں، اور نارملی پیرنٹ جو ہیں وہ کس طرح کے بچوں کو تعلیمی اداروں میں یا کہیں بھی بھیجنے سے اوائڈ کرتے ہیں؟ السلام علیکم، میرا نام سمینا ہے۔ میں ڈفرینٹ کیٹیگریز کے، میرے پاس انکلوسیو کلاس ہے جس میں HIC کے بچے ہیں، ہیئرنگ امپیئرڈ چلڈرن، اس کے بعد ADHD اٹینشن ڈیفیسٹ ہائپر ڈس آرڈر، اور اس کے بعد آ جاتے ہیں سلو لرنر جو بچے ہوتے ہیں۔ اور ان میں یہ ہوتا ہے کہ ان بچوں کو سلو لرنر یہ سیکھ تو لیتے ہیں، لیکن ود دا پیسیج آف ٹائم ان کو ہم بار بار ریپیٹیٹیو بیہیویئر، جس طرح سے ہر چیز کو ہمیں ریوائز کروانا پڑتا ہے، کیونکہ یہ بچے سلو لرنر ہے، وہ بھول جاتے ہیں۔ اور اس میں پیرنٹس کو یہ ہوتا ہے، ہم ان سے یہی چاہتے ہیں کہ وہ ہمارے ساتھ کوآپریٹ کریں، کیونکہ جب تک وہ کوآپریٹ نہیں کریں گے ہم اکیلے کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ کوآپریشن کے ساتھ بچوں کے ساتھ سارا کام ہوتا ہے، اور انشاءاللہ ہم بچوں کو اس قابل بنائیں گے کہ وہ اس معاشرے میں اور کچھ نہیں اپنے قابل ہو جائیں، تاکہ وہ کسی پہ بوجھ نہ بنیں۔ بالکل یقینی طور پر بچوں کو بوجھ نہیں سمجھنا چاہیے، اور بالخصوص جو خصوصی بچے ہیں ان پر اگر توجہ دی جائے تو ان کو کارآمد شہری بنایا جا سکتا ہے۔ ٹیچر موجود ہیں اور بھی ہمارے ساتھ، آپ بتائیے گا کہ اسپیشل بچوں کے حوالے سے اور عام بچوں کے حوالے سے ان کی ڈیلنگ میں، ان کو ٹریٹ کرنے کے حوالے سے بطور ٹیچر کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور کتنا پیشنس درکار ہوتا ہے؟ کیونکہ اکثر بچے ایسے بھی ہوتے ہیں، سنا ہے کہ وہ غصہ بہت زیادہ آتا ہے اسپیشل بچوں کو، یا وہ جلدی بات نہیں سنتے، تو ان کے حوالے سے ٹیچرز کو کتنا زیادہ چیلنجنگ کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میرا نام زینب ہے اور میں ایز اے سائیکالوجسٹ یہاں ڈیل کرتی ہوں۔ یہاں ڈفرینٹ کیٹیگری سے ریلیٹڈ بچے ہوتے ہیں جن کو ہم ڈیل کرتے ہیں۔ آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ بہت سارے بچے ایسے بھی ہوتے ہیں جو ہائپر ایکٹیو ہو جاتے ہیں اور اگریسو بہت زیادہ ہوتے ہیں، تو یہاں ڈفرینٹ ٹیکنیک کے ذریعے ہم لوگ سائیکولوجیکل ٹریٹمنٹ کے ذریعے ان بچوں کو اس طرح اسٹیبل کرتے ہیں، اور اسٹیبل کرنے کے بعد ہم اس طرح سے ڈیل کرتے ہیں کہ تاکہ وہ ود دا پیسیج آف ٹائم نارمل بچوں کے ساتھ ڈیلنگ کر سکیں۔ اس کے علاوہ اور بتائیں کہ بچوں پر کس طرح سے بچوں کو تعلیم دینے کے حوالے سے کہ عام ٹیچنگ میں اور خصوصی بچوں کو پڑھانے میں کیا فرق ہوتا ہے، اور کتنا زیادہ ٹائم اسپینڈ کرنا پڑتا ہے ان کے ساتھ؟ ایکچولی بات یہ ہوتی ہے کہ ان کا IQ لیول عام نارمل بچوں کے ساتھ ڈفرینٹ ہوتا ہے۔ یہ تھوڑے مطلب سلو لرنر کے طور پہ بھی آ سکتے ہیں، بہت سارے بچے ہو سکتے ہیں، لیکن ود دا پیسیج آف ٹائم اگر ان پر ان کی ٹریٹمنٹ بہتر کیا جائے، ان کی ٹریننگ بہتری کی جائے تو یہ ان سے بہتر ہو جاتے ہیں اور یہ بہت اچھا سیکھنے لگ جاتے ہیں۔ بس ان پر تھوڑی سی گائیڈ لائن زیادہ چاہیے ہوتی ہے ایز کمپیئر ٹو نارمل بچوں سے۔ بالکل یقینی طور پر ان بچوں کو ٹریک پر لانا تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے، سٹارٹ کرنا مشکل ہوتا ہے، لیکن اس کے بعد اگر یہ چل پڑے تو ان پر بہت کم ٹائم دے کر ان سے زیادہ آؤٹ پٹ لی جا سکتی ہے۔ آپ بتائیں کہ ٹیچرز کی ٹریننگ کے حوالے سے، بالخصوص اگر بات کریں تو اسپیشل بچوں کو پڑھانے کے حوالے سے کوئی ٹریننگز کا بھی اہتمام کیا جاتا ہے یا نہیں، اور کیا سمجھتے ہیں کہ عام بچوں کے ساتھ ساتھ ان بچوں کی تعلیم کتنا ضروری ہے؟ جی سر، السلام علیکم، اور میں سابیہ ہوں اور میں اسپیشل ایجوکیشن میں بہت سارے ورک کر رہی ہوں۔ جی بالکل، یہاں پہ اسپیشل ورک شاپ کروائی جاتی ہیں جس کو مس روزینہ اختر اس کو لیڈ کرتی ہیں، اور اس کے علاوہ باہر بھی ہماری ورک شاپس ہوتی ہیں، اور بیسکلی مقصد ہی ہمارا یہ ہے کہ ان اسپیشل بچے جو ہیں ہم ان کو سپر کڈس کا نام دیتے ہیں، ان کی اس طرح کہ ان کو پالش کیا جائے، جو ان کے اندر کوالٹیز ہیں، جو یہ کچھ کر سکتے ہیں معاشرے میں، یہ بہت اچھا کردار ادا کر سکیں۔ اچھا، ان لوگوں کو کیا مشورہ دیں گی، کیا سجیسٹ کریں گی جو ایسے بچوں کو گھر میں بٹھا کر رکھتے ہیں، کسی بھی ادارے میں نہیں بھیجتے، اس حوالے سے پبلک اویئرنیس کے حوالے سے کہ ان بچوں کو بھی اگر آپ تعلیمی اداروں میں بھیجیں تو وہ یقینی طور پر ان کا سہارا بھی بن سکتے ہیں؟ اور بہت سارے ہم نے مثالیں دیکھی کہ CSS تک کر گئے ہمارے اسپیشل جو بچے ہیں اور پاکستان کو پریزنٹ کر رہے ہیں، اور اقوام متحدہ میں بھی ایک خاتون جو ہے انہوں نے اسپیشل ہونے کے باوجود پاکستان کو پریزنٹ کیا وہاں پر۔ تو اگر ان بچوں پر توجہ دی جائے تو ان والدین کے لیے جن کے پاس اسپیشل بچے موجود ہیں اور وہ کسی نہ کسی تعلیمی ادارے میں ابھی تک نہیں جا رہے، ان کو کیا میسیج دیتی؟
जी सर, बेसिकली हमारा मकसद भी ये है कि हम उन पेरेंट्स को घरों से बाहर निकालें जो जिनके बच्चे बिल्कुल घरों में बंद हो चुके हैं, जिनको जंजीरों से बांध दिया जा चुका है और उन्हें ये नहीं पता कि उनके बच्चे कितने काबिल हैं। तो प्लीज़ रिक्वेस्ट करते हैं उन पेरेंट्स से कि वो अपने बच्चों को इन अदारों में स्पेशल एजुकेशन के सेंटर जो है उनमें लेके आएँ, और उनमें कितना टैलेंट है जब हम उनको पॉलिश करेंगे, जब हम देखेंगे, तो यही मुआशरे में अपना बोझ खुद उठा सकते हैं, ना कि वो आपके कंधों पर बैठे रहेंगे। बिल्कुल यकीनी तौर पर वालिदैन और सोसाइटी को मजमूई तौर पर अपना किरदार अदा करना होगा ताकि ऐसे बच्चे जिनको बोझ समझकर घरों में बिठा लिया जाता है, और बहुत सारी ऐसी मिसालें मौजूद हैं कि जैसे अब बता रहे थे हमारे टीचर्स कि उनको जंजीरों तक में बांध दिया जाता है। हमारे स्पेशल बच्चों को अक्सर जगहों पर जैसे वाक़यात भी सुनने को मिलते हैं, लेकिन अगर उन पर तवज्जो दी जाए, उनको ऐसे स्पेशल एजुकेशन के तालीमी इदारों में लाया जाए, उनकी ट्रेनिंग की जाए, उनकी ग्रूमिंग की जाए, उनको पढ़ाया जाए, तो यकीनी तौर पर वो भी अपने पाँव पर खड़ा हो सकते हैं, अपना बोझ खुद उठा सकते हैं। ना कि इन माजूर बच्चों को बोझ समझना चाहिए, बल्कि इनको अपने पाँव पर खड़ा होने के लिए हर शहरी को अपना किरदार अदा करना है। और ऐसे में स्पेशल एजुकेशन के इदारे जो हैं अब यकीनी तौर पर उन वालिदैन के लिए किसी नेमत से कम नहीं जो उनके बच्चों को पढ़ा लिखा कर अपने पाँव पर खड़ा कर रहे हैं। हंगामी दौरों के साथ अपनी तौर पर इक़दाम भी करें। हंगामी दौरों के साथ अपनी तौर पर इक़दाम भी करें। जी, आज बात की जा रही है स्पेशल बच्चों के हवाले से, उनकी तालीम के हवाले से कितने इदारे मौजूद हैं इस पर बात हो रही है, और इसके अलावा बच्चों को किस तरह से पढ़ाया जा रहा है उस पर बात हो रही। बच्चों से बात की गई, टीचर से बात की गई। अब हम मौजूद हैं प्रिंसिपल के पास। सैयदा खातून जन्नत स्पेशल एजुकेशन सेंटर की प्रिंसिपल डॉक्टर रोजीना हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। मैम बताइएगा, स्पेशल एजुकेशन के हवाले से गवर्नमेंट जो है वो फैसलाबाद में 17 इदारे रन कर रही है, जबकि प्राइवेटली आप ही तरह के 10 के करीब इदारे हैं जो स्पेशल बच्चों को पढ़ा रहे हैं। और यकीनी तौर पर ये हमारी सोसाइटी की खिदमत है, क्योंकि ये बच्चे वो हैं जिनको घर वाले भी बोझ समझते हैं, लेकिन अगर इनको तालीम दिलवा दी जाए तो यकीनी तौर पर ये भी कारआमद शहरी बन सकते हैं। सबसे पहले तो आप बताइएगा कि इन बच्चों की जो पढ़ाई है उसके लिए टीचर्स की रिक्वायरमेंट्स के हवाले से क्या क्या डिमांड्स होती हैं, और कौन कौन से ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जिनको पढ़कर आगे स्पेशल एजुकेशन की टीचिंग में हमारे टीचर्स आ रहे हैं, और आपकी सिलेक्शन के वक्त किन बातों को मद्देनज़र रखा जाता है, क्योंकि इस तरह के बच्चों को डील करने के लिए यकीनी तौर पर रिक्वायरमेंट जो है वो आम टीचर से थोड़ी डिफरेंट होंगी। जी बिल्कुल, आपने ठीक कहा कि इस तरह के बच्चों को पढ़ाने के लिए बेसिकली पहले तो हम इन बच्चों को डिसेबल्स नहीं कहते, डिफ़िकल्टी के साथ कहते हैं। और डिफ़िकल्टी किसी की लाइफ में भी हो सकती है, तो जैसी डिफ़िकल्टी होती है उससे डील करने वाला पर्सन भी वैसा ही होता है। तो हमारे पास जो स्टाफ होता है, स्पेशल एजुकेशनिस्ट हैं, स्पीच थेरेपिस्ट हैं, साइकोलॉजिस्ट हैं, फिजियोथेरेपिस्ट, और इसके अलावा वोकेशनल की ट्रेनिंग के लिए भी हमने 6 to 7 प्रोग्राम स्टार्ट किए हुए हैं, जिसका मैं आपको बताऊँगी बाद में। और उन प्रोग्राम्स के ज़रिए भी हम इन बच्चों को ब्रॉटअप करने की कोशिश करते हैं। पहली हमारी सबसे मेन असेसमेंट पे फोकस होती है। असेसमेंट के लिए साइकोलॉजिस्ट, स्पीच थेरेपिस्ट, फिजियोथेरेपिस्ट, इसके साथ ही जो हैं वोकेशनल के हवाले से भी इसकी असेसमेंट कर ली जाती है। जनरल फिजिशियन, आइज़ का, डेंटल का, मेडिकल का, ये सारे टेस्ट करने के बाद हम बच्चे की असेसमेंट कंप्लीट करके डायग्नोसिस फिर माइल्ड, मॉडरेट और सेवेरिटी लेवल पे देखते हैं। तो अगर इतना प्रोसेस है तो उसमें फिर जाहिर सी बात है स्टाफ भी उसके अकॉर्डिंग होगा। हम स्पेशल एजुकेशनिस्ट को हायर करते हैं जिन्होंने MSc साइकोलॉजी, BS साइकोलॉजी या MA एमएड स्पेशल एजुकेशन किया होता है। स्पीच थेरेपिस्ट हैं, BS साइकोलॉजी, MSc, और स्पीच लैंग्वेज पैथोलॉजी में उनका डिप्लोमा होता है। फिजियोथेरेपिस्ट हैं, फिजियोथेरेपिस्ट टेक्नीशियंस हैं, और इस तरह का वोकेशनल का स्टाफ होता है जिसमें हम 6 प्रोग्राम्स को करवा रहे हैं। आर्ट एंड क्राफ्ट, स्टिचिंग, कुकिंग, पेंटिंग का, म्यूज़िक का, सिंगिंग का, स्पोर्ट्स का। तो इसका मतलब स्पोर्ट्स टीचर भी ऐड होता है, और कंप्यूटर का भी हम करवा रहे हैं। कंप्यूटर में हम ऑफिस मैनेजमेंट का डिप्लोमा करवा रहे हैं इन बच्चों को, और इसके साथ साथ ग्राफिक डिज़ाइनिंग का भी करवा रहे हैं। तो इसका मतलब है कि ये सारा स्टाफ ऐड होता है। ये प्लस पॉइंट होता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का, स्पेशल एजुकेशन का स्पेशली। अगर उनके पास ये स्टाफ है तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि वहाँ पे जो बच्चों की ट्रेनिंग नहीं हो रही हो। हाँ, बेसिकली ये देखा जाए, पहली जो मैंने देखा है कि वो ये डिफ़िकल्टी है लोगों का इन अदारों तक आना। उसके लिए अवेयरनेस सेशंस, मैं कहती हूँ डोर टू डोर अवेयरनेस की जाए, इसके सेमिनार्स किए जाएं, इसको सोशल मीडिया पे, ऐसे मीडिया पे इसको हाईलाइट किया जाए। डिफ़िकल्टी किसी की लाइफ में भी आ सकती है।
اب ہم ان کو اسپیشل بچوں کو یہ بائی برتھ ہوتے ہیں, کسی ڈیفیکلٹی کی وجہ سے کروموسومل ہوتے ہیں, پرابلم اس طرح کے آتے ہیں, لیکن کسی حادثے میں ٹانگ یا بازو کا ایشو ہو جائے, برین ہیمریج ہو جائے, اسٹروک ہو جائے, اس طرح کا پرابلم آتا ہے تو ان کی اسپیچ جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے, تو اسے معاشرے کا ایک بیکار انسان سمجھ کے پھینک نہیں دینا چاہیے. اچھا یہ بتائیے گا کہ ہمارے تعلیمی ادارے بالخصوص اسپیشل ایجوکیشن کے گورنمنٹ کی سطح پر اگر ہم دیکھیں تو ہر بچے کو 800 روپیہ اسٹائپنڈ بھی دیا جاتا ہے تاکہ ایسے پیرنٹس جن کے ہاں معذور یا خصوصی بچے موجود ہیں وہ ان کو تعلیمی اداروں میں لے کر آئیں اور بچوں کو پڑھائیں. کیا اسپیشل ایجوکیشن کے جو پرائیویٹ سیکٹر میں خدمات سر انجام دے رہے ہیں تعلیمی ادارے, ان کو گورنمنٹ کو سپورٹ کرتی ہے کو فائنانشیل, کیونکہ یا تو مخیر حضرات کے تعاون سے اس طرح کے فلاحی ادارے چلتے ہیں یا بچوں سے فیسیں وصول کی جائیں گی. آپ کے ادارے کے حوالے سے اوور آل اسپیشل ایجوکیشن کو پرائیویٹ سیکٹر میں خدمات سر انجام دے رہے ہیں وہ کس طرح سے رن کر رہے ہیں اور کیا گورنمنٹ فائنانشیل کوئی ایڈ ان کو فراہم کرتی ہے؟ دیکھیں, سیدہ خاتون جنرل اسپیشل ایجوکیشن سینٹر اور ایز اے پرنسپل 147 اسٹوڈنٹ اسٹرینتھ ہے میرے پاس, جس میں 5 ڈیفیکلٹی ڈسیبلٹی اور اس کے علاوہ کوموربڈ 23 ڈس آرڈرس پہ ہم لوگ ورک کر رہے ہیں. تو ہمارے پاس 0 فیس کے ساتھ 75 اسٹوڈنٹس ہیں, جس کا کوئی بھی چاہے پرسن وہ مجھ سے ڈیٹا وصول کر سکتا ہے. میں ہر پرسن کا, ہر بچے کا ڈیٹا دے سکتی ہوں. بالکل آپ کی بات, جیسے گورنمنٹ اسٹیپنڈ دے رہا ہے اس طرح کے بچوں کو, جیسے گورنمنٹ کے بچوں کو 800 پر منتھ دیا جاتا ہے, اگر ان بچوں کی بھی اس طریقے سے مدد کر دی جائے یا ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے تو یہ بھی بہت اچھی اپنی ایجوکیشن کو سٹارٹ کر سکتے ہیں. لیکن فنڈ ریزنگ جو ہے وہ ہماری بالکل فی الحال مائنس لیول پہ جا رہی ہے, کیونکہ کووڈ کے بعد جو لوگ فنڈ پرووائڈ کرتے بھی تھے ان میں بہت زیادہ بریکس آئیں. تو ایسے ادارے جو ہوتے ہیں وہ مخیر حضرات کی جو فنڈز ہوتے ہیں ان کی ہیلپ سے چلتے ہیں. لیکن گورنمنٹس کو چاہیے کہ جو ایسے ادارے ہیں, میرے پاس 147 رجسٹرڈ بچے ہیں اور 25 کے راؤنڈ اباؤٹ نیکسٹ انکوائریز ہیں. اگر گورنمنٹ اس میں کچھ اکوموڈیشن ان بچوں کے لیے پرووائڈ کرتی ہے, کیونکہ ہم ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ ٹریننگ کو ساتھ لے کے چل رہے ہیں. ٹریننگ وہ جو ڈیلی بیسس پہ مطلب ہم کرتے ہیں, اور پروفیشنل جسے ہم پروفیشنل کہتے ہیں, پروفیشنل سکلز ڈیولپ کرنا, اور وہ بھی اسپیشل بچوں میں, تو یہ کافی ٹف کام ہوتا ہے. اگر گورنمنٹس اس میں ہمیں کوئی ہیلپ آؤٹ زیادہ کر دیتی ہے ان بچوں کے لیے تو ہم فنڈس ریزنگ کا جو پروسیس تو کنٹینیو رکھیں گے, ان بچوں کی ٹریننگ اور تعلیم و تربیت میں ہمارے لیے آسانی آ جائے گی. دوسرا, جیسے میں نے آپ کو اسٹاف کا بتایا کہ اسپیشل ایجوکیشنل اسپیچ تھراپسٹ اور سائیکالوجسٹ, فزیو تھراپسٹ, دیکھیں ڈگری ہولڈر کو ہائر کرنا اور پھر اس کے مطابق پے نہ کرنا تو یہ ناانصافی ہے. گورنمنٹس کو اس پہ ضرور سوچنا چاہیے کہ ہم ایم ایس سی ایم فل کو رکھتے ہیں, جب گورنمنٹ لیول پہ رکھتے ہیں تو 16-17 اسکیل ان کا بھی یہی ہوتا ہے. لیکن چونکہ ہمارے پاس فنڈز نہیں ہوتے ہیں, ہمارے بجٹ کے ایشوز ہوتے ہیں, تو ہم ان سے سوری کر کے بہت کم پے پیکیجز پہ ان کو ہائر کرتے ہیں. تو یہ جو اسپیشل ایجوکیشن یا جو بھی کوالیفیکیشن پرسنز ہوتے ہیں یہ ان کی ری انفورسمنٹ ہوتی ہے. جی, یقینی طور پر جو فنڈز ہیں بہت ضروری ہوتے ہیں, اور اس حوالے سے یقینی طور پر مخیر حضرات جو ہیں ان کو مزید بھی سپورٹ کرنا چاہیے ایسے اداروں کو. اچھا یہ بتائیں, سکسیس سٹوریز کے حوالے سے کوئی ایسے بچے آپ کی نظر میں ہوں کہ جو یہاں سے پڑھ کر یا اسپیشل ایجوکیشن کے اداروں سے پڑھ کر آگے کامیاب ہوئے ہیں, اس حوالے سے تاکہ یہ موٹیویشن ہوگی ان پیرنٹس کے لیے جن کے ہاں اسپیشل بچے موجود ہیں لیکن وہ اس کو کہیں سپورٹ نہیں کر رہے, ان کو کہیں ایجوکیٹ نہیں کر رہے, ان کو کسی ادارے تک نہیں پہنچا رہے. اس حوالے سے سکسیس سٹوریز کے حوالے سے اگر بات کریں, کیونکہ ہم نے تو دیکھا کہ اقوام متحدہ میں بھی جو بلائنڈ ہماری فیمیل تھی اس نے پاکستان کی نمائندگی بھی کی, اور اس طرح سے CSS آفیسرز بن رہے ہیں اور مختلف جگہوں پہ معذور بچے جا رہے ہیں. تو فیصل آباد کی یا اسپیشلی آپ کے ادارے کی بات کریں تو سکسیس سٹوریز کے حوالے سے کہ کس طرح سے یہ آگے گرو کرتے ہیں, کس طرح سے کون کون سی فیلڈز میں زیادہ تر یہ بچے جاتے ہیں؟ جی, آپ نے دیکھا مہنور 8 سال سے اس ادارے میں ہے بچی یہاں پہ, یعنی اب 8 کلاس کے ایگزام بورڈ ایگزام دے گی. سب سے اچھی اسپیشلٹی ہمارے ادارے کی یہ ہے. اور پرائیویٹ سیکٹرز میں کہ ہمارے بورڈ کے ایگزامز ہوتے ہیں 5th کلاس کے, 8th کے, 9th 10th. ابھی ہمارے پاس 2 بچے اور ہیں جو کہ ہیئرنگ پرابلم کے ساتھ ہیں اور کمیونیکیشن ڈس آرڈر تھا ان میں, لیکن انہوں نے ماشاء اللہ 8th 9th 10th کے ایگزام یہیں پہ دیے ہیں اور فرسٹ ایئر میں اب ہیں, اور 9th 10th میں انہوں نے اسکالرشپ لیا ہے, اور دونوں بچے جو ہیں وہ گورنمنٹ کی طرف سے اسکالرشپ پہ ہیں. اب دوسری لیول پہ اگر دیکھیں, ہمارے پاس نجف ہے, وہ ایز اے کیئر ٹیکر ہمیں فیسیلیٹیٹ کرتا ہے اسٹاف کو, بچوں کے ساتھ ساتھ اسٹاف کو. وہ یہاں پہ کینٹین چلا رہا ہے, یہ بھی اس ادارے کی, اور وہ بچہ ADHD ہے. بیسیکلی میں بچہ کہوں گی لیکن وہ میرے سے ایج میں شاید بڑا ہے, لیکن وہ بچہ اس وجہ سے کہ اس کا IQ لیول, ہم IQ بیس پہ یا ڈسیبلٹی لیول پہ بچوں کی کلاسز کی رینکنگ کرتے ہیں,
تو آئی کیو لیول پہ وہ بچہ 10 to 12 ایئرس کا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ بہت اچھی کینٹین چلا رہا ہے، تو یہ اچیومنٹس میں ہے. اسی طرح ہمارے پاس بچی عبیر عدن ہے، اور اس کی ہمارے سوشل میڈیا چینل پہ SKJ سپر کڈس کے نام سے چینل ہے، اس پہ ان بچوں کی پرفارمنسز چیک کر سکتے ہیں. اور میں چیلنج کرتی ہوں کہ گورنمنٹ لیول کا ہو یا پرائیویٹ لیول کا، کہیں بھی اسٹیج پرفارمنسز ہوں، اسپیچ کی ہو، کوئی ڈرامہ ہو یا کچھ بھی ہو، اور کوئی ایسا میدان نہیں جہاں ہمارے بچے پرفارم نہیں کر سکتے الحمدللہ. اچھا یہ بتائیے گا کہ اوور آل سوسائٹی کے رول کے حوالے سے اور پیرنٹس کے رول کے حوالے سے ہمارے تعلیمی ادارے تو موجود ہیں، گورنمنٹ کی سطح پر بھی 17 ادارے ایسے ہیں جو کہ ان بچوں کو اکوموڈیٹ کر رہے ہیں اور فیسیلیٹیٹ بھی کر رہے ہیں. وہ ایون ٹرانسپورٹ بھی پک اینڈ ڈراپ دے رہے ہیں بچوں کو، اور 10 کے قریب آپ نے بتایا، اور فیصل آباد میں بھی ایسے ادارے کام کر رہے ہیں. تو سوسائٹی میں چینج کے حوالے سے، لوگوں کا بیہیویئر اسپیشل بچوں کے حوالے سے اور پیرنٹس کا بالخصوص، اس میں کیا چینج آنی چاہیے؟ کیونکہ ابھی تک آج کے دن تک بھی لوگ مذاق بھی اڑاتے ہیں اسپیشلٹی کا اور خصوصی بچوں کا، اور اس طرح سے اگر وہ جنرل ایجوکیشن میں کوئی جانا چاہے کسی بیریئر کے باوجود، اس کو وہاں بھی مذاق بنایا جاتا ہے. تو اس حوالے سے سوسائٹی اور پیرنٹس اور سب مل کر کیا رول پلے کر سکتے ہیں کہ ان کی جو ڈگنیٹی کے حوالے سے بھی وہ بچے جو ہیں وہ سیکیور فیل کریں خود کو؟ دیکھیے، سوسائٹی میں یہ میسیج سب کو ہی کنوے کرنا چاہیے کہ انکلیوژن. اب کسی کی آنکھ نہیں ہے تو کوئی نہ کوئی ایکسٹرا ایبلٹی اس کے اندر ہے، کسی کے کانوں کی سماعت نہیں ہے تو اس کے اندر ایکسٹرا ایبلٹی ہے. اور میں نے ہمارے پاس قاری صاحب ہیں، ان کو دیکھا ہے کہ وہ قرآن کے حافظ ہیں. اب انہیں نظر نہیں آتا لیکن حافظ قرآن ہے، آپ کوئی بھی آیت ان سے سن سکتے ہیں. اور یہ اس لیے انہیں ڈیگریڈ نہیں کرنا چاہیے زندگی میں نے بتایا کہ ڈیفیکلٹی کسی کی لائف میں، اور اسے ڈسیبلٹی نہ سمجھیں، یہ ڈیفیکلٹی ہے. یہ ڈیفیکلٹی ہم لوگوں کے لیے، ان کے لیے نہیں. چیلنج ہے. ہمارے کوئی بھی پیارا بہن بھائی ماں باپ، ان میں سے کسی کو بھی کوئی پرابلم ہو سکتا ہے، اور وہ سڈنلی بھی ہو سکتا ہے. ضروری نہیں ہے کہ وہ بائی برتھ ہی ڈسیبل ہوگا، سڈنلی بھی ہو سکتا ہے. اس لیے انہیں معاشرے کا ایک امپورٹنٹ پارٹ سمجھ کے ان کو ساتھ لے کے چلنا چاہیے، اور انہیں تضحیک کا نشانہ نہیں بنانا چاہیے. اور ان کو پرسن ود ڈسیبلٹی اب کہا جاتا ہے، یعنی پرسن پہلے اور ڈسیبلٹی کو بعد میں کاؤنٹ کیا جاتا ہے. یعنی انسان کی جو ہے اشرف المخلوقات، اسے سب سے پہلے کنسیڈر کیا جاتا ہے. تو میرا یہی میسیج ہے کہ ان بچوں کو دوسرے بچوں کی طرح، جیسے آپ اپنے جنرل بچوں کو فروٹفل سمجھتے ہیں نا، کہ ہمارے بچے نے 5th کے ایگزام دے دیے کہ اس نے ٹیچر بننا ہے، اس نے ڈاکٹر بننا ہے. دیکھیں، ہر انسان کے اندر ایبلٹی لیول ڈفرینٹ ہوتا ہے. کبھی کبھار پیرنٹس کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یہ میرا بچہ ٹیچر بنے گا، تو واقعی وہ ڈاکٹر بن کے دکھا دیتا ہے. اگر ان پہ بھی اسی طریقے سے فوکس کیا جائے تو یہ بھی معاشرے کے اندر امپورٹنٹ بن سکتے ہیں. نہیں تو ہسٹری کھول کے آپ لوگ دیکھ لیں، ہسٹری کے اندر بھی بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو ڈسیبلس تھے، کسی ڈیفیکلٹی کے ساتھ تھے، لیکن ان کے بڑے بڑے لیولس پہ انہوں نے بکس بھی لکھی ہیں اور اس طرح کے کافی کام کیے. لیکن ان کو معاشرے کا امپورٹنٹ پارٹ ضرور سمجھیں. انسان ہونے کے ناطے میرا ہمیشہ سے ایک ہی رہا ہے، اگر ہم یہ سوچ لیں کہ اگر ہم اس کی جگہ ہوتے، تو آپ دیکھیے گا کہ ایسی ری انفورسمنٹ آپ کی باڈی کے اندر سے، آپ کے دل اور دماغ سے ایسے میسیجز آپ کو موصول ہوں گے کہ آپ کبھی کسی کو دھکا نہیں لگائیں گے. آپ اس کا بازو بن جائیں گے، جس کا بازو نہیں ہے، جس کی ٹانگ نہیں ہے، اس کا سہارا بن جائیں گے، اور آپ کو زندگی آپ کی اور اس کی بہت آسان ہو جائے گی. اچھا، ایک لاسٹ کویشچن آپ سے یہ بتائیے گا کہ ہمارے ہاں اگر آپ بچوں کو تعلیم دے رہے ہیں، گورنمنٹ کی سطح پر بھی ادارے موجود ہیں، لیکن بعد میں جب ان بچوں نے فیلڈ میں جانا ہے، مختلف جگہ پہ جابس کے لیے جانا ہے، وہاں پر ایکسیسیبلٹی کے بہت زیادہ ایشوز ہیں. ہمارے ہاں جابس کے لیے اگر کوئی جائے گا، اس کو اگر فرسٹ فلور پہ کہیں پہ جانا پڑے گا، وہاں پر ریمپ ہمارے ہاں موجود نہیں ہوں گے. بالخصوص جو فزیکلی ہینڈی کیپ بچے ہیں، ان کے لیے اگر بات کریں تو ان کی موومنٹ کے حوالے سے ہمارے ہاں ساری بلڈنگ جو ہیں وہ ایکسیسیبلٹی کے حوالے سے ان میں کافی ایشوز ہیں. تو اس حوالے سے تعلیمی ادارے ہمارے اسپیشل ایجوکیشن کے وہ کوئی کام کرتے ہیں، کوئی میسج گورنمنٹ کو، کوئی مطالبہ گورنمنٹ سے کہ اس طرح کی قوانین تو موجود ہوتے ہیں کہ جناب ایکسیسیبلٹی پرسن ود ڈسیبلٹی کے لیے ضرور ہونی چاہیے، لیکن اس پر عمل درآمد نہیں ہوتا. ہماری پبلک بلڈنگز میں بھی اس طرح کا نہیں ہوتا. کیا کہتے ہیں اس حوالے سے؟ جی بالکل، جو بچے ڈیفیکلٹی فزیکلی کے ساتھ ہیں ان کے لیے ریمپس، ان کے لیے لفٹ اور اسٹیئرس کا، یعنی جس طریقے سے ان کی موومنٹ ایزیلی ہو سکے. ہم ان اداروں میں، اب ہمارے الحمدللہ یہاں ادارے میں لفٹ بھی ہے، ریمپ کا سسٹم بھی ہے، تو بچے ایزیلی، کوئی ہمیں کبھی فیل نہیں ہوا کہ بیسمنٹ سے گراؤنڈ فلور پہ اور گراؤنڈ فلور سے فرسٹ یا سیکنڈ پہ بچوں کو لے کر جانا ہے کہ ڈیفیکلٹی آ رہی ہے یا بچوں کو ڈیفیکلٹی آ رہی ہے. تو اگر ان کو اسی طرح فیسیلیٹیٹ کر دیا جائے ایسی جگہوں پہ جہاں پہ انہوں نے جاب کرنی ہے یا پھر ان کا نیکسٹ پروفیشنل فیوچر لائف چل رہی ہو، تو گورنمنٹ کو چاہیے کہ کوئی بھی بلڈنگ ہے نا، اسے تب تک اس کا نقشہ میرا خیال ہے پاس نہ کیا جائے جب تک وہاں پہ ریم نہ ہو.
تاکہ ایزیلی ان کا موومنٹ کرنا آسانی سے وہ کر سکیں. شاپنگ پلازاز ہیں, اگر ہم انہیں اپنی سوسائٹی میں اپنے ایکول سمجھیں گے تو ہی یہ ایکول آئیں گے, صرف کہنے سے نہیں ہوگا. بالکل یقینی طور پر ان بچوں کے لیے نہ صرف تعلیمی ادارے کھولنے کی ضرورت ہے, وہاں پر ان کو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے, بلکہ گورنمنٹ کی یہ بھی رسپانسبلٹی ہے کہ ان بچوں کے لیے ایکسیسیبلٹی جو ہے وہ تمام عمارتوں میں, بالخصوص جہاں پر یہ جاب کے لیے جا سکتے ہیں. اس کے علاوہ شاپنگ پلازاز کی بات ہوئی اور دیگر جگہوں پر بھی جہاں بھی پبلک ایکسیس ہو سکتی ہے یا ہونی چاہیے, وہاں پر خصوصی طور پر نقشے کی منظوری ہی مشروط کرنی چاہیے. ڈسیبل پرسنز کے حوالے سے جو ان کی ایکسیس ہے وہ جب تک یقینی نہ بنائی جائے, وہاں پر ان کی ایکسیسیبلٹی کا خیال رکھا جائے, تو یقینی طور پر ہمیں بچوں کو پڑھانا بھی ہے, ان بچوں کو قومی دھارے میں بھی لے کر آنا ہے, اور یقینی طور پر ان کے لیے جو سازگار ماحول ہے اس کو بھی یقینی بنانے کی ضرورت ہے. ہنگامی دوروں کے ساتھ عملی طور پر اقدامات بھی کریں. ہنگامی دوروں کے ساتھ عملی طور پر اقدامات بھی کریں. ناظرین, آج کے اس پروگرام میں ہم بات کر رہے ہیں اسپیشل بچوں کی تعلیم کے حوالے سے حکومت کی سطح پر, پرائیویٹ سطح پر کون کون سی فیسلٹیز ہیں اور کتنے % والدین ایسے ہیں جو کہ اپنے بچوں کو گھروں میں بٹھائے ہوئے ہیں اور تعلیمی اداروں میں نہیں بھیج رہے. اس پر بات کرنے کے لیے ڈیو اسپیشل ایجوکیشن عبدالستار ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے ہم بات کریں گے. سر بتائے گا کہ اسپیشل ایجوکیشن کے حوالے سے جہاں پر گورنمنٹ بچوں کو فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے, پرائیویٹ سیکٹر بھی فیصل آباد میں کافی بڑی تعداد میں بچوں کو اکوموڈیٹ کر رہا ہے. ہمارے یہاں فیصل آباد کی اگر بات کریں تو کتنے اسپیشل بچے ہمارے تعلیمی اداروں میں آ رہے ہیں اور مزید گنجائش کتنی زیادہ ہے؟ سہولیات کے حوالے سے بھی ساتھ تھوڑا بتائیے گا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم, تھینک یو. جی اس وقت فیصل آباد میں 17 اسپیشل ایجوکیشن کے ادارے کام کر رہے ہیں, جس میں ایک ڈگری کالج ہے, یہاں BA تک تعلیم دی جاتی ہے, اور 16 ایسے ادارے ہیں جس میں کچھ پرائمری بھی ہیں, مڈل بھی ہیں اور سیکنڈری بھی ہیں. تو ان 17 اداروں میں اس وقت 2600 کے قریب اسپیشل بچے جو ہیں وہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں. تو ان بچوں کی ہر طرح سے تعلیم و تربیت بھی کی جاتی ہے, ان کو ایجوکیشن بھی دی جاتی ہے, اور جتنی بھی سہولیات ہیں, انسینٹیوز ہیں گورنمنٹ کی طرف سے ٹائم ٹو ٹائم اناؤنس کیے جاتے ہیں, وہ بھی ان کو دیے جا رہے ہیں. تو اسی طرح جیسے جنرل ایجوکیشن میں گورنمنٹ کے اداروں کے ساتھ ساتھ ایک پرائیویٹ اداروں کا بھی بہت بڑا رول ہے, اسی طرح ہمارے شہر میں بھی 8 NGO جو ہیں جو نان گورنمنٹ ہیں وہ بھی ان اسپیشل بچوں کی تعلیم و تربیت پر کام کر رہی ہیں. تو ہمارے بچوں اداروں میں جو اس وقت 2600 کے قریب بچے پڑھ رہے ہیں, تو اتنے ہی بچوں کی ابھی اور گنجائش ہے. تو والدین سے ریکویسٹ ہے کہ اب آپ اپنے بچوں کو جلد از جلد جتنی جلدی آپ اسپیشل ایجوکیشن کے اداروں میں لے کے آئیں گے, ان کی ارلی ڈیٹیکشن ہوگی, ان کی اسیسمنٹ ہوگی, اس کے بعد پتہ چلے گا کہ ان کی ڈسیبلٹی کس لیول کی ہے, تو اس کی پراپر ریہیبلیٹیشن کی جا سکے گی, اور اس کی تعلیم و تربیت جتنی ٹائم پہ ہوں گی اور وہ بچے اتنے ہی اچھے معاشرے کے شہری بن سکیں گے. اور یہاں تک آپ نے کہا کہ جی ان بچوں کو کون کون سی سہولیات دی جاتی ہیں, تو ان بچوں کو ہم جو ہے بکس فری دی جاتی ہیں, یونیفارم ان کو فری دیا جاتا ہے, ایجوکیشن ٹوٹلی ان کی فری ہے, اور جو بچے ہاسٹل میں رہنا چاہیں ان کے لیے کھانے پینے کا, رہائش کا انتظام فری ہے, ان کو گھروں سے لانا اور گھر میں چھوڑنا, ٹرانسپورٹیشن کی سہولت فری ہے. اور اس کے علاوہ 800 روپیہ ہر بچے کو ہم ماہانہ وظیفہ دیتے ہیں اگر بچے کی حاضری ایک مہینے میں 70 سے 80% ہے. اس کے علاوہ جتنے بھی ان کے ٹیچنگ ایڈز ہیں اور ان کے ریکریشنل ٹرپس ہیں اور ٹیچنگ ایڈز ہیں, ہیئرنگ ایڈز ہیں, یا ان کی کوئی بھی ذہنی جو نفسیات کا کسی بچے کو مسئلہ ہے اس کی ذہنی اسیسمنٹ ہونی ہے, اس کی ویژول اسیسمنٹ ہونی ہے, اس کی ہیئرنگ اسیسمنٹ ہونی ہے, تمام کی تمام سہولیات جو ہیں وہ بچوں کو فری آف کاسٹ دی جا رہی ہیں. اور اس کے ساتھ ہی میں آپ کے میڈیا کے توسط سے بھی آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ ہمیشہ ہمارے ان اسپیشل بچوں کی بہتری کے لیے آواز بنے ہیں. اور یہ آپ کے چینل کے توسط سے میری والدین سے اپیل ہے پھر کہ جو بچے گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں یا گھروں میں ابھی ماں باپ جو ہے ان کے لیے کچھ نہیں کر رہے, تو ان سے میری ریکویسٹ ہے کہ آپ ان بچوں کو فوراً ہمارے اداروں میں داخل کروائیں تاکہ ان کی تعلیم و تربیت پہ جلد از جلد کام شروع کیا جائے. سر یہ بتائیے گا کہ گورنمنٹ کے جو ادارے ہیں ان میں سے اکثر ایسے ادارے ہیں کہ جو کہ رینٹ کی بلڈنگز میں موجود ہیں, وہاں پر ایکسیسیبلٹی کے حوالے سے ایشوز بھی ہیں. اسی طرح پرائیویٹ سیکٹر کے بھی جتنے بھی ادارے ہیں وہ بھی موسٹلی رینٹڈ بلڈنگز میں ہوتے ہیں. تو ان کی ایکسیسیبلٹی کے حوالے سے کیا کسی چیزوں کا کوئی باتوں کا خیال رکھا جاتا ہے یا نہیں؟ اور اس کے علاوہ گورنمنٹ کو کبھی سجیشنز ایسی دی گئی کہ یہ بچے اگر یہاں سے تعلیمی اداروں سے پڑھ کے جائیں گے تو انہوں نے جابس تو آ کے آپ کے نارمل اداروں میں کرنی ہے, وہاں پر بھی بہت زیادہ ایشوز ہیں کہ عمارتوں میں ایکسیس کے حوالے سے کوئی کام
काम ज़्यादा नज़र नहीं आता। तो पढ़ाई के साथ साथ, तालीमी इदारों के साथ साथ, क्या जनरल बिल्डिंग्स के हवाले से और गवर्नमेंट को कभी ऐसी सजेशन दी गई कि हर जगह पे इन बच्चों के लिए साजगार माहौल दिया जाए, ताकि ये खसूसी बच्चे अगर पढ़ लिख कर बाहर जाएँ तो जॉब्स के हवाले से भी इन्हें कोई प्रॉब्लम ना हो और इनकी एक्सेसिबिलिटी के इशू सामने ना आए? जी बिल्कुल, इस पे हमारे यहाँ भी कोई 4 से 5 इदारे ऐसे हैं शहर के अंदर जो रेंटेड बिल्डिंग में काम कर रहे हैं। तो उसके लिए हमारी कोशिश होती है कि इनके लिए ऐसी बिल्डिंग रेंट पे ली जाए जो फ्रेंडली डिसेबल हो, और उसके साथ साथ गवर्नमेंट को हमने रिक्वेस्ट भी की हुई है, हमारे केसेस रेवेन्यू डिपार्टमेंट में चल रहे हैं। जैसे हमें कोई उसमें स्टेट लैंड अलॉट होगी तो उस पर हमारे इदारे प्रॉपर डिज़ाइन के साथ बनना शुरू होंगे। और यहाँ तक आपने बात की है कि इन बच्चों के एक्सेसिबिलिटी के लिए जो है बिल्डिंग्स हैं वो डिसेबल फ्रेंडली नहीं हैं, तो 2012 में कोर्ट ने एक ऑर्डर पास किया था कि जी इन बच्चों की जो इजी एक्सेस है, जैसे जो व्हील चेयर वाले लोग हैं वो उनकी इजी एक्सेस नहीं होती, रैंप नहीं बने होते। तो 2012 में फिर कैबिनेट डिवीज़न के कोर्ट के ऑर्डर पे कैबिनेट ने एक ऑर्डर पास किया था कि इसको इम्प्लीमेंट किया जाए। तो उसके बाद जितने भी 2012 से ऑनवर्ड जितने भी प्लाजाज बन रहे हैं या नई इमारतें बन रही हैं, तो उसमें इस चीज़ का ख्याल रखा जाता है कि लोगों के लिए जो है उनकी इजी एक्सेस हो, फिज़िकली डिसेबल जो लोग हैं उनकी व्हील चेयर का कोई उनके लिए मसला ना हो। और स्पेशल एजुकेशन के इदारों में तो जो हमारी एक प्रोटोटाइप बिल्डिंग डिज़ाइन की गई है वो स्पेशली इनकी डिसेबिलिटी को जहन में रख के डिज़ाइन की गई है, और आइंदा मज़ीद उसमें टाइम टू टाइम बच्चों की डिसेबिलिटी को जहन में रखते हुए उसमें रद्दोबदल होती रहती है। सर ये बताइएगा कि गवर्नमेंट के इदारों में जो फैसिलिटीज़ फराहम की जाती हैं, बिलखसूस स्टाइपेंड के हवाले से अगर बात करें कि हर बच्चे को जो कि तालीम हासिल करने आता है, स्पेशल बच्चा, उसको 800 रुपये माहाना दिया जाता है, पिक एंड ड्रॉप दिया जाता है, दीगर फैसिलिटीज़ हैं। तो क्या प्राइवेट सेक्टर के लिए ऐसी कोई फैसिलिटी मौजूद है? जिस तरह पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन जो है वो जनरल एजुकेशन के इदारों को फ़ंड करती है और बच्चों को वो फ्री तालीम देते हैं, और लेकिन उसका मुआवजा जाज या फंडिंग जो है वो पंजाब गवर्नमेंट फराहम करती है। क्या स्पेशल एजुकेशन के इदारों के लिए ऐसी कोई अपॉर्चुनिटी मौजूद है कि वो भी बच्चों को फ्री एजुकेशन दें और उसकी फंडिंग गवर्नमेंट स्पॉन्सर करें? जी, गवर्नमेंट प्राइवेट सेक्टर में इस तरह का अभी कोई इंसेंटिव नहीं है। 2012 तक जो है कि इन इदारों को गवर्नमेंट की तरफ से इंसेंटिव दिया जाता था। अब चूँकि काफ़ी देर से इन इदारों को इंसेंटिव नहीं दिया जा रहा है, इनको भी इंसेंटिव देना चाहिए ताकि वहाँ जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनकी भी हौसला अफजाई की जाए। बेसिकली ये 800 रुपया एक बच्चों को इंसेंटिव का एक अट्रैक्शन दी जाती है ताकि बच्चे जो स्कूल आएँ और वो खुशी भी फील करें कि जी हमें एक इंसेंटिव मिलना है स्टाइपेंड की मद में। तो उससे इसका बेसिकली मकसद यही था कि ये बच्चों को घरों से निकाल के इदारों तक लाया जाए। सर ये बताइएगा कि आपने बताया कि फैसलाबाद के स्पेशल एजुकेशन के तालीमी इदारों में 2800 या 2600 के करीब बच्चे जो हैं वो ज़ेर तालीम हैं, लेकिन अगर सेंसस की बात करें तो फैसलाबाद की आबादी तकरीबन 1 करोड़ के लगभग है, और अगर उसमें से रेशो निकाली जाए माजूर अफराद की या स्पेशल की तो वो तकरीबन कम से कम 20,000 बनते हैं जो डाटा के अकॉर्डिंग है। तो उसमें से अगर बच्चे भी लगाएं तो 50% तो होंगे, क्योंकि हमारी सेंसस कहती है कि यूथ हमारा 50% से ज़्यादा है। इसका मतलब कि 10,000 के करीब तो हमारे फैसलाबाद में बच्चे होंगे जो कि डिसेबल हैं। क्या उन तमाम को तालीमी इदारों तक अभी तक नहीं लाया गया? ये गवर्नमेंट की नाकामी है या वालिदैन इसमें कसूरवार हैं कि वो अपने बच्चों को तालीमी इदारों तक नहीं ला रहे? उन पेरेंट्स के लिए, हमारी सोसाइटी के लिए क्या पैगाम है जो कि स्पेशल बच्चे घरों में बैठाए हुए हैं, उनको अभी तक तालीम के दायरे में नहीं लेकर आए और उनको बोझ समझकर हमेशा घर में ही किसी कोने में पड़ा रहने दिया जाता है? पेरेंट्स के लिए, सोसाइटी के लिए, और इसमें गवर्नमेंट का मज़ीद क्या रोल हो सकता है कि उन बच्चों को भी तालीमी इदारे में लाया जाए जो कि माजूरी की बायस, स्पेशलिटी के बायस अभी तक घरों में बैठे हुए हैं और अभी तक उनको उनके पेरेंट्स ने तालीम की तरफ राग़िब नहीं किया? जी बिल्कुल, इसमें ये पिछले 2 साल से हमारे डिपार्टमेंट में जो डीजी डायरेक्टर जनरल हैं परवेज़ इकबाल भट्ट साहब, वो उन्होंने इस बात को बड़ा फोकस किया हुआ है कि हमारे जितने भी पंजाब में 324 इदारे हैं, हम इसको प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और हम जो पम्फलेट की जो डिस्ट्रीब्यूशन है, उसके अलावा हमारी जो बसेज़ हैं उसके पीछे हमने पैनाफ्लेक्सेस लगाई हुई हैं, स्टीमर्स लगवाए हुए हैं रेडियो स्टेशंस में, और हम आप जैसे साथियों के ताउन से आपके चैनल ने तो हमेशा ही हमारी बड़ी हौसला अफजाई किया है और हमारी आवाज़ को बहुत बुलंद किया है। तो इस तरह गवर्नमेंट ने ये इसमें बड़ा फोकस किया हुआ है कि जी अवेयरनेस कैंपेन है जो पेरेंट्स को वो उसकी स्पीड को तेज़ किया जाए। तो उसमें अब पिछले साल की बनिस्बत, क्योंकि पिछला साल तो कोरोना की नज़र रहा है, लेकिन अब कोरोना के बाद जैसे ही इदारे खुले हैं तो हमारी जो इनरोलमेंट है वो इंक्रीज़ भी हुई है। तो इसमें मैं दोबारा वालिदैन से यही कहूँगा कि अब तो हर तहसील में टाउन लेवल पे स्पेशल एजुकेशन के इदारे मौजूद हैं।
तो आप अपने बच्चों को इन इदारों में ले जाकर दाखिल करवाएं, क्योंकि जैसे ही हमारी एक जितनी कैपेसिटी है उससे जब अगर बच्चे बढ़ जाते हैं तो हम एक सर्वे फिजिबिलिटी रिपोर्ट बनाकर महकमे को भेजते हैं, तो वो नई जगह पे एक नया इदारा बना देते हैं। तो इसमें मैं फिर एंड पे यही कहूँगा, वालिदैन से ही मेरी अपील है कि वो अपने बच्चों को बहुत जल्द इन इदारों में दाखिल करें। सर एंड पर आप थोड़ा सा ये बताइएगा कि मोटिवेशन के हवाले से हमारी कितनी सक्सेस स्टोरीज़ मौजूद हैं स्पेशल एजुकेशन में जो इन इदारों से पढ़ के आज किसी जगह पर मौजूद हैं। इस हवाले से कोई आपका पर्सनल एक्सपीरियंस हो, कोई ऐसे लोग जो यहाँ इन इदारों से पढ़कर स्पेशल होने के बावजूद आला ओहदों पर हों या तरक्की की मनाजिल तय कर चुके हों, ताकि उन पेरेंट्स के लिए मोटिवेशन हो जो अपने बच्चों को सिर्फ उनकी किसी स्पेशल और डिसेबिलिटी की वजह से घरों पर बैठा कर रखते हैं, वो भी अपने बच्चों को तालीमी इदारों की तरफ राग़िब करें। जी देखें, वैसे तो बहुत ज़्यादा सक्सेस स्टोरीज़ हैं। जैसे एक लाहौर की फैमिली है, उसमें एक सलीम यूसुफ साहब हैं, वो सिविल जज हैं। उनकी बहन जो है CSP ऑफिसर है, फॉरेन अफेयर्स में काम कर रही हैं। एक उनकी जो बहन है वो एजुकेशनिस्ट है। तो उसके बाद अगर मैं फैसलाबाद की बात करूं तो फैसलाबाद में भी हमारे ही एक स्पेशल एजुकेशन के इदारे के टीचर थे, फैसल मजीद साहब। उन्होंने CSS के, वो विजुअली इम्पेयर्ड थे, उन्होंने CSS किया। CSS करने के बाद उन्होंने पाकिस्तान भर में 12वीं पोजीशन हासिल की। आजकल वो असिस्टेंट डायरेक्टर फॉरेन अफेयर्स के ओहदे पर फायज़ हैं, इस्लामाबाद में काम कर रहे हैं। इसके अलावा एक और हमारे विजुअली इम्पेयर्ड साथी इधर हमारे इदारे में काम करते थे, अनवर साहब। वो उन्होंने PhD पॉलिटिकल साइंस में किया और GC यूनिवर्सिटी में बतौर लेक्चरार वो काम कर रहे हैं। इसके अलावा बेशुमार सक्सेस स्टोरीज़ है। हमारे अपने ही महकमे में 3 भाई हैं, वो तीनों के तीनों विजुअली इम्पेयर्ड हैं। वो उनमें से 2 इस वक्त ग्रेड 17 में काम कर रहे हैं और एक ग्रेड 16 में काम कर रहा है। बल्कि ये ना सिर्फ इन्होंने अपना खर्चा खुद उठाया हुआ, बल्कि ये अपनी पूरी फैमिली की कफालत कर रहे हैं। तो इस तरह की और बहुत सारी सक्सेस स्टोरीज़ हैं। तो मैं माँ बाप से यही रिक्वेस्ट करूँगा कि मायूस होने की कोई ज़रूरत नहीं है, हिम्मत हारने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो इस दुनिया में कोई भी काम नामुमकिन नहीं है। अगर आप थोड़ा साथ दें, कोई सोसाइटी अपना कंट्रीब्यूट कर रही है और प्रोफेशनल्स भी अपना फ़र्ज़ निभा रहे हैं, तो मिलजुल के हम इन लोगों को मुआशरे का मफीद शहरी भी बना सकते हैं और इनको अपने पाँव पे खड़ा कर सकते हैं। जी बहुत शुक्रिया। DO स्पेशल एजुकेशन अब्दुल सत्तार हमारे साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहे थे और स्पेशल एजुकेशन के हवाले से बात हो रही थी। यकीनी तौर पर हुकूमत की तरफ से 17 इदारे जो है वो गवर्नमेंट की तरफ से जो फैसिलिटीज़ हैं वो भरपूर तौर पर आवाम तक पहुँचा रहे हैं और बच्चों को तालीम के ज़ेवर से आरास्ता कर रहे हैं। ये वो बच्चे हैं जो कि वालिदैन अक्सर इनको बोझ समझ लेते हैं, लेकिन बहुत सारी सक्सेस स्टोरीज़ अभी बता रहे थे कि हमारे पास मौजूद हैं। तो यकीनी तौर पर उन वालिदैन के लिए ये मोटिवेशन है कि वो अपने बच्चों को तालीमी इदारों में भेजें। घर बिठा लेना किसी भी माजूरी के बायस किसी भी स्पेशल बच्चे को ये मसले का हल नहीं है। उनको अपने पाँव पर खड़ा करने के लिए और इस मुआशरे का अहम शहरी बनाने के लिए लाजिम है कि उनको भी तालीमी इदारे में लाया जाए, उनको तालीम दिलवाई जाए, उनको मुख्तलिफ हुनर जो हैं वो सिखाए जाएँ, क्योंकि तालीम के साथ साथ स्पेशल एजुकेशन के इदारे मुख्तलिफ हुनर भी बच्चों को सिखा रहे हैं ताकि वो कल को अपने पाँव पर खड़ा हो सके और इस मुआशरे पर या अपने घर वालों पर बोझ बनने के बजाय अपना ना सिर्फ सहारा बने, बल्कि बहुत सारी ऐसी मिसालें मौजूद हैं कि हमारे स्पेशल अफराद जो हैं वो पूरी फैमिलीज़ को सपोर्ट कर रहे हैं। प्रोग्राम रिपोर्टर्स डायरी के साथ इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। दोनों के साथ अमली तौर पर इक़दाम भी करें।